فرمائے کرم سادتِ کرم اور میرے پیاری پیاری سنی جنتِ بھائیوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. انشاءاللہ حضور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اوپر کے حدید اور دے پاک نظر نافیش فرمائے. انشاءاللہ کوئی بھی شرمائے گا نہیں انشاءاللہ, اور سب لوگ میرے ساتھ مل کے بڑھئے انشاءاللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہے چمکتا ہے یہ تیری بول ہے, چاند تو چمکتا ہے یہ تیری بول ہے, سرکار کے قدموں کی دھول ہے. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تو آئیے انشاءاللہ اس نعت وانی کا جو سلسلہ ہے وہ حمد بار تعالیٰ سے شروع کرنا چاہوں, اور کوئی بھی شرمائے گا نہیں انشاءاللہ, اور سب لوگ میرے ساتھ مل کے بڑھیں انشاءاللہ. مل کے بڑھیں گے نا انشاءاللہ, سب لوگ میرے ساتھ مل کے بڑھیں گے نا انشاءاللہ. سب سے پہلے اللہ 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 اللہ. یہ زمین جب لیتی ہے جہاں جب لیتا, یہ زمین جب لیتی ہے جہاں جب لیتا, چاند سورج لیتی آسمان جب لیتا, چاند سورج لیتی آسمان جب لیتا, راضی حق بھی کسی پر آیا جب لیتا, راضی حق بھی کسی پر آیا جب لیتا, تب ناتا کچھ یہاں تب ناتا کچھ یہاں تھا, مگر تو ہی تو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ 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 اللہ. مجھے معراج میں سرور انبیاء, پہنچے معراج میں سرور انبیاء, جب نام وہ دو بندے میں پڑھا رہا تب ملائک نے حضرت
سب ملائکہ نے حضرت سے جھک کر کہا ساری مخلوق میں او ساری مخلوق میں جی ساری مخلوق میں حق نما تو ہی تو اللہ ہو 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 اللہ اللہ ہو اللہ ہو اللهم صل وسلم وبارك عليه.